जिंदगी में कभी कभी ऐसे लम्हे आते हैं जब दिल के जज्बात अल्फाज से ज्यादा बोलते हैं। कभी कभी रिश्ते खत्म हो जाते हैं मगर एहसासात खत्म नहीं होते। मर्द अगर किसी औरत को छोड़ भी दो तो ये जरूरी नहीं कि कहानी वहीं खत्म हो जाए। खास तौर पर जब औरत उस मर्द को दिल से चाहती हो और उसे मसलसल याद करती रहे, उसके बारे में सोचती रहे, उसके लिए दिल में दुआएं और सवालात रखती रहे। नफ्सियात कहती है कि जज्बात सिर्फ अल्फाज या मुलाकातों तक महदूद नहीं होते, बल्कि वो एक गहरी जहनी और लाशऊरी तवानाई रखते हैं। यही तवानाई वक्त के साथ उस मर्द तक भी पहुंचती है, चाहे वो ज़ाहिरी तौर पर बेखबर ही क्यों ना हो। एक औरत जब किसी मर्द को याद करते हुए रोती है तो ये सिर्फ आंसू नहीं होते, बल्कि एक पूरी कहानी छुपी होती है। हर आंसू में खुशियों और गम की मिठास, यादों की खुशबू और दिल के गहरे राज छुपे होते हैं। आज की वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि जब एक औरत मसलसल उस मर्द को याद करती रहे जिसने उसे छोड़ दिया हो, तो नफ्सियाती तौर पर उस मर्द के साथ कौन सी 6 अहम चीज़ें होती हैं। ये वो अकाइक हैं जिन्हें अक्सर लोग नज़रअंदाज कर देते हैं, मगर हकीकत में यही चीज़ें रिश्तों की असल गहराई को जाहिर करती हैं। पहली निशानी, मर्द के लाशऊर में बेचैनी। जब कोई मर्द किसी औरत को छोड़ देता है तो बज़ाहिर वो ये समझता है कि उसने एक फैसला कर लिया है और अब उसकी ज़िंदगी आगे बढ़ चुकी है। लेकिन नफ्सियात के मुताबिक इंसानी जहन इतना सादा नहीं होता। अगर वो औरत उस मर्द के बारे में मसलसल सोचती रहती है, उसकी यादों में जिंदा रहती है और दिल से उससे जुड़ी रहती है, तो ये जज्बाती तवानाई उस मर्द के लाशऊर तक ज़रूर पहुंचती है। लाशऊर वो हिस्सा है जहां दबे हुए एहसासात, अधूरे फैसले और अनकही बातें महफूज रहती हैं। मर्द ने अगरचा औरत को छोड़ दिया होता है, मगर उसके दिल के किसी कोने में वो रिश्ता मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हो पाता। ऐसे में मर्द के अंदर एक अजीब सी बेचैनी पैदा होने लगती है। वो बगैर किसी वाज़ेह वजह के उदास, परेशान या चिड़चिड़ा महसूस करता है। अक्सर ऐसा होता है कि मर्द को अचानक उस औरत की याद आने लगती है, ख़ास तौर पर खामोशी के लम्हात में, रात के वक्त या उस वक्त जब वो अकेला होता है। वो अपने फैसलों पर दोबारा सोचने लगता है कि आया उसने वाकई सही किया था या नहीं। ये दाखिली टकराव इस बात की इलामत होता है कि औरत की मसलसल सोच और जज्बाती वबस्तगी ने मर्द के लाशऊर को हिलाकर रख दिया है। नफ्सियात कहती है कि जब किसी रिश्ते को जज्बाती तौर पर मुकम्मल किए बगैर छोड़ दिया जाए तो वो लाशऊर में सवाल बनकर रह जाता है। यही सवाल मर्द के अंदर बेचैनी, ख्वाबों में औरत की मौजूदगी और दिल के अंदर एक खला पैदा करता है। दूसरी निशानी, मर्द को औरत की कदर का देर से एहसास होना। दूसरी बड़ी चीज़ जो ऐसे मर्द के साथ होती है वो ये है कि उसे औरत की कदर का एहसास बहुत देर से होता है। जब औरत उसकी ज़िंदगी में मौजूद थी तो मर्द ने शायद उसकी मोहब्बत, कुर्बानी और वाबस्तगी को मामूली समझा। लेकिन जुदाई के बाद जब औरत उसे दिल से याद करती रहती है, तो इस याद का असर वक्त के साथ मर्द पर गहरा होने लगता है। अक्सर मर्द शुरू में खुद को मजबूत और बेपरवाह जाहिर करते हैं, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ वो औरत की अहमियत को समझने लगती है। उसे एहसास होता है कि कोई था जो उसके लिए सच में फिक्र करता था, उसकी बात सुनता था और बगैर किसी शर्त के उसके साथ खड़ा था। ये एहसास तब और ज़्यादा बढ़ जाता है जब मर्द किसी और रिश्ते में जाता है और वहाँ इसे उसे वो खुलूस, तवज्जो और सुकून नहीं मिलता जो उस औरत के साथ था। तब वो मवाजना करने लगता है और औरत की याद उसके दिल में और गहरी हो जाती है। नफ्सियात के मुताबिक इंसान अक्सर चीज़ों की कदर उस वक्त समझता है
جب وہ اس سے محروم ہو جاتا ہے۔ عورت کی مسلسل یاد اور جذباتی وابستگی مرد کے دل میں یہ احساس جگا دیتی ہے کہ اس نے ایک قیمتی رشتہ کھو دیا ہے۔ تیسری نشانی، ماضی کی یادوں کا درد۔ مرد اپنی ماضی کی یادوں میں کھو جاتا ہے۔ خوابوں کی طرح کی یادیں اس کے ذہن میں چلتی ہیں۔ وہ لمحے جب عورت اس کے قریب تھی، اس کی ہنسی کمرے میں گونجتی تھی اور ہر بات میں محبت کی خوشبو تھی۔ کبھی وہ اس کے ہاتھوں کا لمس یاد کرتا ہے، کبھی اس کی مسکراہٹ جو دل کو چھو جاتی تھی۔ مرد کی آنکھوں میں خاموشی چھا جاتی ہے، دل میں ایک نرم لیکن درد بری لہر اٹھتی ہے۔ وہ خود سے سوال کرتا ہے، کیا میں نے کبھی اس کی محبت کی قدر کی؟ ہر یاد ایک چھوٹا سا گہرا زخم بن جاتی ہے، مگر اسی زخم کے ساتھ محبت کی مٹھاس بھی موجود ہوتی ہے۔ یہ واقعہ مرد کے دل میں احساس جگاتا ہے کہ محبت صرف موجودگی یا باتوں کا نام نہیں، بلکہ ہر لمحے، ہر یاد اور ہر احساس کا نام ہے۔ وہ عورت کے دکھ کو اپنی روح میں محسوس کرتا ہے اور دل میں نرمی پیدا ہوتی ہے۔ چوتھی نشانی، احساس ذمہ داری۔ اس مرد کے اندر ذمہ داری اور شعور کا احساس پیدا ہوتا ہے۔ وہ کمرے میں تنہا بیٹھا ہوتا ہے، خاموشی کے عالم میں عورت کی یادوں کو سوچتا ہے۔ ہر آنسو، ہر درد اس کے دل پر بھاری لگتا ہے۔ وہ سوچتا ہے، شاید میں نے کبھی اس کی محبت کو سمجھنے میں کمی کی، شاید میں نے کسی وعدے کو پورا نہیں کیا یا اس کے احساسات کی قدر نہیں کی۔ اس لمحے مرد کے دل میں پچھتاوا، شرمندگی اور نرمی ایک ساتھ اٹھتی ہے۔ وہ اپنے اعمال کا جائزہ لیتا ہے، اپنی لاپرواہی کو پہچانتا ہے اور عورت کے دکھ کو اپنی روح میں محسوس کرتا ہے۔ یہ واقعہ مرد کو یہ سبق دیتا ہے کہ محبت صرف دل سے محسوس کرنے کا نام نہیں، بلکہ اس کے لیے سنجیدہ سوچ، سمجھداری اور ذمہ داری بھی ضروری ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ عورت کے زخم اس کی توجہ کا طلبگار ہیں اور محبت میں لاپرواہی مہلک ہو سکتی ہے۔ پانچویں نشانی، تبدیلی اور قربت۔ سب سے اہم واقعہ مرد کی شخصیت اور رویے میں تبدیلی ہے۔ مرد اپنے دل سے وعدہ کرتا ہے کہ وہ عورت کی قدر کرے گا، اس کی تکالیف کو سمجھے گا اور تعلقات میں مزید محبت اور قربت لائے گا۔ وہ سوچتا ہے کہ اب وہ ہر لمحے اس کی خوشیوں اور دکھوں کا شریک ہوگا، نہ صرف یادوں میں بلکہ حقیقت میں۔ دل میں نرمی، شفقت اور محبت کی ایک نئی روشنی پیدا ہوتی ہے۔ مرد اپنی خامیوں اور غلطیوں کو پہچانتا ہے اور انہیں سدھارنے کی کوشش کرتا ہے۔ عورت کے دکھ اسے پریشان نہیں کرتے، بلکہ وہ انہیں حل کرنے کی طرف بڑھتا ہے۔ یہ واقعہ مرد کے لیے ایک نیا آغاز ہوتا ہے۔ وہ سیکھتا ہے کہ محبت صرف یادیں یا خواہش نہیں، بلکہ عملی اقدامات، قربت اور وفاداری کا نام ہے۔ یہ وقت تعلقات کو مضبوط بنانے، دلوں کو قریب کرنے اور محبت کو حقیقت میں بدلنے کا نام ہے۔ چھٹی نشانی، مرد کا دوبارہ رابطے یا واپسی کا رجحان۔ آخری چیز جو اکثر ایسے حالات میں مرد کے ساتھ ہوتی ہے، وہ اس کا دوبارہ رابطے کا رجحان ہے۔ جب لاشعور میں بے چینی ہو، دل میں سوالات ہوں اور عورت کی قدر کا احساس جاگ چکا ہو، تو مرد کا دل دوبارہ اس عورت سے رابطہ کرنے کی طرف مائل ہونے لگتا ہے۔ کبھی وہ کسی بہانے سے پیغام بھیجتا ہے، کبھی سوشل میڈیا پر اس کی پروفائل دیکھتا ہے اور کبھی مشترکہ یادوں کو تازہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ سب اس بات کی علامت ہوتے ہیں کہ وہ عورت اس کے دل اور دماغ سے مکمل طور پر نکلی نہیں ہے۔ اگرچہ ہر مرد واپس نہیں آتا، لیکن نفسیاتی طور پر اس کے اندر ایک کشمکش ضرور رہتی ہے۔ وہ ایک طرف اپنے فیصلے کو درست ثابت کرنا چاہتا ہے اور دوسری طرف اس عورت کی طرف کھنچاؤ محسوس کرتا ہے۔ یہی کشمکش اسے بار بار عورت کے بارے میں سوچنے پر مجبور کرتی ہے۔ نفسیات کے مطابق جب کوئی شخص کسی کے دل میں گہرائی سے جگہ بنا لے تو اس سے مکمل طور پر الگ ہونا آسان نہیں ہوتا۔
عورت کی مسلسل یاد اور جذباتی تعلق مرد کے اندر واپسی یا کم از کم رابطے کی خواہش کو زندہ رکھتا ہے۔ جب مرد چھوڑ جائے لیکن عورت دل سے اسے یاد کرتی رہے تو یہ یک طرفہ عمل نہیں رہتا، وقت کے ساتھ ساتھ اس مرد کے لاشعور احساسات اور فیصلوں پر بھی گہرا اثر پڑتا ہے، جو بے چینی، احساس، قدر اور دوبارہ رابطے کی صورت میں سامنے آ سکتا ہے۔